अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाउडन। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की डॉक्यूमेंट्री बायोग्राफी और हिस्ट्री के रिलेटेड कुछ ऐसी अहम और खास बातें बताऊंगा जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। मेरे इस यूट्यूब चैनल बाउडन शो को इम्प्रूव करने में आप सभी व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स का अहम किरदार है। सो व्यूअर्स वीडियो को लास्ट तक देखेगा और लास्ट तक देखने के बाद अपनी फीडबैक मेरे इस चैनल और मेरे इस वीडियो के रिलेटेड जरूर दीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके कि आपको मेरी वीडियोस पसंद भी आती हैं या नहीं। व्यूअर्स, मैं इमरान खान पर पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन ये वीडियो उस वीडियो से कुछ अहम है क्योंकि इस वीडियो में ना सिर्फ इमरान खान की हिस्ट्री बल्कि कुछ ऐसे सवाल भी हैं जिनका जानना हम सबके लिए बहुत जरूरी है। इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन होने के साथ साथ एक साबिका क्रिकेटर भी हैं। इमरान खान 5 अक्टूबर 1952 को पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर में पैदा हुए। आपकी मौजूदा उम्र 64 साल है। पूरी दुनिया इमरान खान को इमरान खान के नाम से जानती है, लेकिन इनका मुकम्मल नाम बहुत कम लोग जानते हैं। व्यूअर्स, इमरान खान का मुकम्मल नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। इनके वालिद का नाम इकरामुल्लाह खान न्याजी था जो कि पंजाब में एक सिविल इंजीनियर थे। इकरामुल्लाह खान न्याजी की 4 बेटियां और 1 बेटा है, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान अकेला भाई है और इनके 4 बहनें हैं जिनके नाम अलीमा खानम, रानी खानम, उज़मा खानम और रुबीना खानम है। इसके अलावा आपकी वालिदा का नाम शौकत खानम था। इन्होंने अपनी जिंदगी में 2 शादियां की। पहली बीवी का नाम जमाइमा गोल्डस्मिथ है। इनमें से इमरान खान के 2 बेटे हैं जिनके नाम सुलेमान ईसा खान और कासिम खान हैं। जमाइमा गोल्डस्मिथ ने शादी के कुछ महीने पहले इस्लाम कबूल कर लिया था। इसके अलावा इनकी शादी इमरान खान से 16 मई 1995 को और तलाक 22 जून 2004 को हुई। इसके बाद इमरान खान की शादी 2015 में रेहाम खान से हुई और 2015 में ही तलाक भी हो गई। इमरान खान ने इब्तदाई तालीम लाहौर से हासिल की। ये जिस स्कूल में पढ़ते रहे उसका नाम कैथेड्रल स्कूल लाहौर और जिस कॉलेज में पढ़ते रहे उसका नाम एकिसन लाहौर कॉलेज है। इमरान खान इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद आला तालीम हासिल करने के लिए बरतानिया चले गए। बरतानिया से रॉयल ग्रामर स्कूल में पढ़ते रहे और फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से BA ऑनर्स किया। इसी दौरान इमरान खान 1974 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी क्रिकेट टीम के कैप्टन भी रहे। व्यूअर्स, चले अब इमरान खान के क्रिकेट कैरियर की बात करते हैं। पाकिस्तान नेशनल क्रिकेट टीम ज्वाइन करने से पहले इमरान खान ने क्रिकेट का आगाज 1969 में लाहौर की तरफ से सरगोदा के खिलाफ मैच खेलकर किया। इसके बाद 3 जून 1971 को पाकिस्तान नेशनल क्रिकेट टीम ज्वाइन की। इमरान खान ने इंटरनेशनल लेवल पर 1971 में इंग्लैंड के खिलाफ पहला टेस्ट मैच खेला। उस वक्त इमरान खान की उम्र तकरीबन 21 साल थी। इसके बाद इमरान खान 1973 से 1975 तक यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ब्लू क्रिकेट टीम के लिए खेलते रहे। इमरान खान 1976 में मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान वापस आ गए और 1976 और 77 क्रिकेट सीजन अपने मुल्क की तरफ से खेलते रहे, जिसमें इन्होंने न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की टीम का सामना किया। इसके बाद इमरान खान वेस्ट इंडीज में ऑस्ट्रेलियन सीरीज खेलने के लिए चले गए, जहां पर इनकी मुलाकात टोनी ग्रिज से हुई। उसके बाद इमरान खान ने वर्ल्ड सीरीज क्रिकेट खेलना शुरू कर दी। 1981 से 1982 तक लाहौर में श्रीलंका के 8 खिलाड़ी सिर्फ 58 स्कोर देकर आउट कर दिए और 23 मरतबा एक इनिंग में 5 विकेट्स हासिल की। इसके अलावा इमरान खान दुनिया के तेज तरीन बॉलर्स की लिस्ट में शामिल है। आपकी फास्ट बॉल की स्पीड 139.7 किलोमीटर पर आवर थी। इमरान खान ने 1982 में 9 टेस्ट मैचेस खेले और अपनी तेज गेंदों की वजह से 62 विकेट्स हासिल की। इमरान खान की तेज तरीन बॉलिंग का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जनवरी 1983 को इंडिया के खिलाफ मैच खेलते वक्त इनके टेस्ट बॉलिंग रेटिंग के पॉइंट्स 922 से ज्यादा थे। इमरान खान टेस्ट मैचेस में एज अ बैट्समैन 6 नंबर पर खेलते थे। इसके अलावा इमरान खान ने अपनी जिंदगी का हाईएस्ट 132 स्कोर 1991 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच खेलकर किया, यानी कि इसका मतलब यह हुआ कि इमरान खान ने एक मैच खेलकर 132 स्कोर का टारगेट दिया। इमरान खान पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पहले कैप्टन थे जिनकी क़यादत में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने भारत को भारत और इंग्लैंड को इंग्लैंड में हराया। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने 1992 को इमरान खान की क़यादत में खेलते हुए 5वां क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता। ये एजाज अभी तक पाकिस्तान सिर्फ एक बार हासिल कर चुका है।
عمران خان نے اپنی پوری زندگی کے کرکٹ کیریئر میں 88 ٹیسٹ میچز، 126 اننگز، 3807 سکور کیا، جس میں 6 سینچریز اور 18 50s بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ عمران خان کی قیادت میں 139 ون ڈے میچز کھیلے گئے، جن میں سے 77 جیتے گئے اور 57 ہارے گئے۔ اسی طرح عمران خان کا کرکٹ کیریئر 3 جون 1971 کو شروع ہوا اور 1992 کو ختم ہوا۔ 1992 کے ورلڈ کپ کو جیتنے کے بعد انہوں نے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لی اور سماجی کاموں میں حصہ لینا شروع کر دیا۔ آپ نے اپنی والدہ کے نام سے کینسر کے مریضوں کے لیے ایشیا کا سب سے بڑا ہاسپٹل شوکت خانم میموریل ہاسپٹل لاہور میں ایک ٹرسٹ کے ذریعے قائم کیا۔ عمران خان پاکستانی قوم کو شوکت خانم میموریل ہاسپٹل کا بانی قرار دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ عمران خان کو آسٹریلین نیوز پیپر اوز نے سال کے سب سے پرکشش مرد کا خطاب بھی دیا۔ ویورز، اب عمران خان کی سیاسی زندگی کے بارے میں کچھ بات کرتے ہیں۔ عمران خان نے 25 اپریل 1996 کو پاکستان تحریک انصاف کے نام سے ایک سیاسی جماعت قائم کر کے سیاست کے میدان میں پہلا قدم رکھا۔ ابتدائی دور میں انہیں کامیابیاں نہ مل سکی، لیکن موجودہ دور میں عمران خان پاکستانی عوام میں خاص طور پر نوجوانوں میں تیزی سے مقبولیت حاصل کر رہے ہیں۔ 1997 کے انتخابات میں ان کی جماعت ایک بھی سیٹ حاصل نہ کر سکی، تاہم 2002 کے انتخابات میں انہیں ایک سیٹ حاصل ہوئی۔ اس کے بعد 2008 کے انتخابات میں ان کی جماعت نے پرویز مشرف کے زیر نگرانی منعقد ہونے والے انتخابات میں حصہ لینے سے انکار کر دیا۔ 3 نومبر 2007 کو پرویز مشرف کی ایمرجنسی نافذ کرنے کے بعد آپ کو نظر بند کرنے کی کوشش کی گئی، تاہم آپ پولیس کو دھوکہ دے کر فرار ہو گئے۔ اس کے بعد 14 نومبر 2007 کو پولیس نے عمران خان کو گرفتار کر لیا۔ جیل میں 4 دن رہنے کے بعد 18 نومبر 2007 کو عمران خان نے ڈیرہ غازی خان جیل میں بھوک ہڑتال شروع کر دی اور 22 نومبر 2007 کو انہیں اچانک رہا کر دیا گیا۔ اسی طرح عمران خان نے تقریباً 8 دن جیل میں گزارے۔ 30 اکتوبر 2011 کو عمران خان نے لاہور میں ایک جلسے سے خطاب کیا، جس میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی۔ یہ جلسہ حکومت کی پالیسیز کے خلاف تھا۔ پھر 22 دسمبر 2011 کو کراچی میں جلسہ کیا، جس میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی۔ 23 مارچ 2013 کو عمران خان نے نیا بنے گا پاکستان کی تجویز پیش کی۔ ویورز، 29 اپریل 2013 کے دن پاکستان تحریک انصاف کو PMLN یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا مین اپوزیشن سمجھا جانے لگا۔ اس کے بعد جنوری 2014 کو پورے پاکستان میں عمران خان کا نام گونج رہا تھا۔ اس کے بعد 14 اگست 2014 کو عمران خان اور ان کے سپورٹرز نے ایک ریلی کے طور پر لاہور سے اسلام آباد تک مارچ کیا۔ 15 اگست کو یہ مارچ پاکستان کے کیپٹل اسلام آباد میں پہنچا۔ اس کے کچھ ہی دنوں بعد یہ مارچ ہائی سیکیورٹی ریڈ زون میں داخل ہو گیا۔ الجزیرہ کی ایک رپورٹ کے مطابق ریڈ زون میں 3 لوگ مارے گئے اور تقریباً 595 لوگ زخمی ہوئے، جن میں 115 پولیس آفیسرز بھی شامل تھے۔ عمران خان اور ڈاکٹر محمد طاہر القادری بھی اس مارچ میں شامل تھے، جن کا ایک ہی مقصد تھا۔ ویورز، فی الحال عمران خان کی سالوں کی کوششوں کے بعد حکومت پر پاناما کیس چل رہا ہے۔ پورا پاکستان پاناما کیس کے رزلٹ کا انتظار کر رہا ہے۔ دوستو، اب عمران خان کے کچھ ایوارڈز کی بات کرتے ہیں۔ عمران خان کو 1976 اور اس کے بعد 1980 میں آل راؤنڈر فرسٹ کلاس کرکٹر ہونے کی وجہ سے دی کرکٹ سوسائٹی کی طرف سے ایوارڈ دیا گیا۔ 1983 میں انہیں وزڈن کرکٹر آف دی ایئر کے نام سے بلایا جانے لگا۔ 1983 میں پھر انہیں پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ دیا گیا۔ 1985 میں سسیکس کرکٹ سوسائٹی پلیئر آف دی ایئر، اور اسی طرح 1992 میں پاکستان گورنمنٹ کی طرف سے ہلال امتیاز کا ایوارڈ دیا گیا۔ 8 جولائی 2004 کو عمران خان کو لندن میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ 7 دسمبر 2005 کو عمران خان کو یونیورسٹی آف بریڈ فورڈ کا 5واں چانسلر بنایا گیا۔ 13 دسمبر 2007 کو انہیں پاکستان میں سب سے پہلا کینسر ہاسپٹل بنانے پر ایشین سپورٹس ایوارڈز کی طرف سے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس کے بعد 2011 میں انہیں جنا ایوارڈ سے نوازا گیا۔ 28 جولائی 2012 کو انہیں پاکستان میں کینسر کے مریضوں کا علاج کرنے کے لیے رائل کالج آف فزیشنز آف ایڈنبرگ کی طرف سے ایوارڈ دیا گیا۔
2012 میں پیو ریسرچ سینٹر کی طرف سے عمران خان کو پاکستان کے ان 10 لوگوں میں سے 7ویں نمبر پر تسلیم کیا گیا جو نوجوانوں میں دن بدن مشہور ہوتا جا رہا ہے۔ 2012 میں پھر ایشین سوسائٹی پرسن اور پھر دسمبر 2012 میں عمران خان کو ٹاپ 10 لیڈرز آف دی ورلڈ کی لسٹ میں شامل کیا گیا، جس میں ان کا 9واں نمبر ہے۔ ویورز، ان ایوارڈز کے علاوہ بھی عمران خان کو کئی ایوارڈز اور آنرز سے نوازا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان نے جس طرح کرکٹ میں تاریخی رقم کی، عمران خان سیاست میں بھی اسی طرح تاریخی رقم کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اور لاسٹ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو ایماندار اور دیانتدار حکمران عطا فرمائے، آمین۔ ویورز، اسی طرح ہماری آج کی ڈاکومنٹری جو کہ یوٹیوب چینل اورنشا کی طرف سے عمران خان نیازی پر بنائی گئی ختم ہوئی۔ میرے چینل پر فی الحال یہ وہ واحد ویڈیو ہے جسے اتنی زیادہ تفصیل سے بیان کیا گیا۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ میں اپنی رائے دے کر ضرور کیجیے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرا یوٹیوب چینل اورنشا سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔